يحصي نغماء أهل آدون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله عوص الفتن جلت عظمته والصلاة والسلام والتحية والإكرام على البشير النذير السراج المنير الطهر الطاهر الدر الفاخر العلم الظاهر المنصور المؤيد الرسول المسدد سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا سيما على بقية الله في العالمين وخاتم أئمة المعصومين الكهف الحسين وغياث المستر المستكين ملجأ الهاربين وعصمة المعتصمين أرواحنا وأرواح العالمين لتراب مقدمه فداه أجل الله تعالى فرجه الشريف واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم وقتلتهم وغاصب حقوقهم أجمعين أما بعد يا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله ألا وإن الدنيا قد أدبرت وعاضنت ببداء وأن الآخرة أقبلت وأشرفت بإطلاع ألا وإن اليوم المزمار وغدا السباق السبقة الجنة والغاية النار أفلا طائب من خطيئته قبل منيته العامل لنفسه قبل يوم بوسه حجان اگرامی خدا بند عالم کے مہینے میں ہم سب خدا بند عالم کے مہمان ہیں اور خدا بند عالم نے یہ مہینہ ہماری مغفرت کے لیے ہمارے گناہوں کی توبہ کے لیے رکھا ہے پیغمبر اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما دیکھو اس مقدس مہینے میں پاکیزہ نیتوں کے ساتھ نماز کے بعد ہاتھوں کو بلند کر کے دعا کرو کہ خداوند عالم نے جنت کے جو دروازے کھول دیے ہیں وہ دروازے تمہارے حق میں بند نہ ہونے پائیں اور جہنم کے جو دروازے بند کر دیے ہیں وہ تمہارے حق میں کھلنے نہ پائیں فرما دیکھو گناہوں نے تمہاری پشت کو تمہاری پیٹ کو سنگین کر دیا ہے نہ جب کوئی آدمی بھاری وزن اٹھاتا ہے تو کس طرح سے اس کی کمر جھک جاتی ہے کم وزن ہوتا ہے تو آدمی سیدھا چلتا ہے لیکن جب وزن زیادہ ہو جاتا ہے تو آدمی کی پیٹھ جھک جاتی ہے دیکھو گناہوں کے بوجھ نے تمہاری کمروں کو جھکا دیا ہے تمہیں کمر خمیدہ کر دیا ہے اس مقدس مہینے میں لمبے لمبے سجدے کرو تاکہ تمہاری پیٹھ کا بوجھ ہلکا ہو جائے دیکھو استغفار کرو اور اللہ سے دعا کرو اللہ اس مہینے میں تمہیں بہترین اعمال کی توفیق عطا کرے تلاوت قرآن کریم کرو اور زیادہ ذکر قرآن یہ مہینہ قرآن کی بہار کا مہینہ ربیع القرآن ہے یہ مہینہ قرآن کی بہار کا مہینہ ہے اور اس مہینے میں خدا بند عالم نے ایک اسکیم چلائی ہے کہ جو شخص اس مہینے میں ایک آیت قرآن کی پڑھے گا
اس کو اتنا ثواب ملے گا جتنا بقیہ مہینوں میں پورا قرآن پڑھنے کا ثواب ملتا ہے. قرآن میں 6000 سے زیادہ آیتیں ہیں. تو دنیا میں ہے کوئی بزنس مین جو ایک کے اوپر 6000 گنا آدمی کو ثواب دے؟ کوئی ہے بزنس مین دنیا کا جو ایک کے اوپر انسان کو 6000 گنا ثواب دے؟ ایک روپے پر 6000 روپے دے. کہ ایک آیت پڑھو گے تو تمہیں پورے قرآن پڑھنے کا ثواب ملے گا. اس مہینے میں اپنے اخلاق کو اچھا رکھو، اپنے غصے کو قابو میں رکھو. اور روایتیں کہتی ہیں دیکھو اس مہینے میں صرف تمہارا پیٹ بھوکا نہ رہے، تمہارے پیٹ کے ساتھ ساتھ تمہاری آنکھیں بھی روزہ رکھیں اور خاص کر زبان بھی روزہ رکھیں. جس طرح اپنے پیٹ کو ہم ان چیزوں سے بتاتے ہیں جس سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے، اسے اپنے زبان کو ان چیزوں سے بچائیں جو شایان روزہ نہیں ہیں. خدا ہمارے اس مہینے میں یہ نہیں چاہتا کہ ہم جسم سے خدا سے قریب ہوں، ہم روحانی طور پر خدا سے قریب ہونا چاہتے ہیں. مولا کائنات حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام مسجد کوفہ میں پہلی رمضان المبارک کو خطبہ دیا، فرماتے ہیں ایوہ الصائم تدبر امرک، اے روزہ رکھنے والو اپنے امور پر غور کرو، توجہ دو. فَإِنَّكَ فِي شَهْرِكَ هَذَا ضَيْفُ رَبِّكَ، تم اس مہینے میں اپنے خدا کے مہمان ہو. اگر کوئی ہاتھ ہمارے گھر میں مہمان آئے تو ہم کس کی عزت کرتے ہیں؟ ہم اس مہینے میں کس کے مہمان ہیں؟ خدا کے مہمان ہیں. اگر ہم خدا کے مہمان ہیں، انظر کیف تکون فی لیلک و نہارک، تو جب اللہ کے مہمان دیکھو تمہاری راتیں کیسے گزرتی ہیں اور تمہارے دن کیسے گزرتے ہیں. کوئی ایسا کام نہ ہونے پائے جو خدا کی مرضی کے خلاف ہو، کیونکہ شریف مہمان کون ہے؟ شریف مہمان وہ ہے کہ جب میزبان کے گھر سے رخصت ہو تو میزبان اس کے جانے سے غمزدہ ہو اور اس سے پھر رخصت کرے، پوچھے کہ اب دو مرتبہ آپ کب تشریف لائیں گے. کچھ مہمان ایسے ہوتے ہیں جن کے آنے سے میزبان خوش ہوتا ہے کہ ہمارے گھر میں برکتیں آئی ہیں، ہمارے گھر میں رحمتیں آئی ہیں، آپ جا رہے ہیں تو ہمارا گھر سونا ہو جائے گا، ہمارے گھر سناٹا ہو جائے گا، آپ دو مرتبہ کب آئیں گے. کچھ ایسے مہمان ہوتے ہیں جس کے گھر والے سوچتے ہیں اماں کب جائیں گے، کب جائیں گے، پھر تو نہیں آئیں گے. تو ہم اس مہینے میں خدا کے کیسے مہمان بننا چاہتے ہیں؟ ہم ایسے مہمان بننا چاہتے ہیں جب رمضان رخصت ہو تو آواز الہی آئی میرے بندے پھر میری بارگاہ میں کب آئے گا. یہ ایسے مہمان بنے کہ آواز قدرت آئے اچھا ہوا چلے گئے، ایک بوجھ تھا جو اتر گیا. تم اس مہینے میں بوجھ بننا چاہتے ہیں یا اس مہینے میں اچھے مہمان بننا چاہتے ہیں؟ یہ اچھے مہمان مرد بھی عورتیں بھی. وہ تمام لوگ جو روزہ رکھ رہے ہیں وہ سب اللہ کے مہمان، جو روزہ نہیں بھی رکھ رہے ہیں وہ بھی اللہ کے مہمان ہیں. ایسا نہیں کہ روزے دار اللہ کے مہمان ہیں، وہ بوڑھے جو روزہ نہیں رکھ سکتے، وہ مریض جو روزہ نہیں رکھ سکتے، وہ مسافر جو روزہ نہیں رکھ سکتے، وہ عورتیں جو دودھ پلا رہی ہیں یا جن کی شکموں میں اللہ کی امانتیں وہ روزہ نہیں رکھ سکتیں، وہ سب اللہ کی مہمان ہیں. یہ سب اللہ کے مہمان ہیں. البتہ یہ بات میں ضمناً عرض کروں
کہ جو لوگ روزہ رکھ سکتے وہ روزہ رکھیں، لیکن جو روزہ نہیں رکھ سکتے ان کے لیے احترام رمضان واجب ہے، احترام رمضان ضروری ہے. روزہ نہیں رکھ سکتے، مریض ہیں، بوڑھے ہیں، مسافر ہیں، تو احترام رمضان مبارک یہ ہے کہ سب کے سامنے بیٹھ کے کھائیں نہیں، سڑک پر کھڑے ہو کر کے پانی پیئے نہیں، گھر میں بیمار ہیں، بچے روزہ رکھے ہوئے ہیں، تو تقاضا نہیں کہ بچوں کے سامنے پلیٹ میں بیٹھ کر کے کھانا کھائیں. یہ احترام ہے رمضان المبارک کے خلاف ہے. ہمیں کھانا کھانا ہے تو اکیلے میں کھائیں، احترام ہے رمضان کو برقرار رکھیں، سڑکوں پر کھڑے ہو کر کے پانی مت پئیں، راستے میں چل کے سگریٹ مت پئیں. یہ احترام ہے رمضان المبارک کے خلاف ہے. ہم روزہ نہیں رکھ سکتے مرض کی بنا پر، بڑھاپے کی بنا پر، کسی اور بنا پر، وہ الگ مسئلہ ہے، لیکن احترام رمضان ہمارے لازم و ضروری ہے. فرماتے کیف تحفظ جوارحک عن معصی ربک، مولا فرماتے دیکھو اس مہینے میں تم اپنے اعضاء و جوارح کو خدا مند عالم کی نافرمانی سے کیسے بچاتے ہو. آج میں آپ سے عرض کروں، یہی کھانا، یہی پینا، اے اگر اس وقت کوئی آدمی ہمیں پریشر ڈالے، زور دے کہ تم ایک گھٹ پانی پی لو، تو کیا ہم اس کے پریشر میں پانی پئیں گے؟ ہم سے کہے دیکھو بہت عمدہ قسم کی مٹھائی میں تمہارے لے کے آیا ہوں، پلیز ایک ذرا سا چکھ لو. ہم چکھیں گے؟ نہیں چکھیں گے. لاکھ پریشر ڈالے، ہم ایک گھونٹ پانی نہیں پئیں گے، ایک لقمہ غذا نہیں کھائیں گے، ایک دانہ اپنے منہ میں نہیں ڈالیں گے. تو اس کا مطلب ہمارا ول پاور اتنا مضبوط ہے، اگر ہم چاہیں تو اپنے کو روک سکتے ہیں. تو جس طرح اپنے ول پاور کی بنیاد پر ہم اپنے کو کھانے اور پینے سے روک سکتے ہیں، اسی طرح اپنے ول پاور کی بنیاد پر اپنی آنکھوں کو حرام چیزوں سے روک سکتے ہیں، اپنے کان کو حرام چیزوں سے روک سکتے ہیں، اپنی زبان کو حرام باتوں سے روک سکتے ہیں. مسئلہ یہ ول پاور کے استعمال کرنے کا مسئلہ ہے. اگر ہمارا ول پاور کمزور ہے تو ہر جگہ کمزور ہے. اگر یہ چیز کمزور ہے تو ایک گھونٹ پانی میں بھی کمزور ہے، ایک لقمہ غذا میں بھی کمزور ہے. لیکن اگر ہم ماہ مبارک رمضان میں ایک گھونٹ پانی، ہمارا ول پاور اتنا مضبوط ہے کوئی ہم پر لاکھ پریشر ڈالے پھر بھی ہم پانی نہیں پئیں گے، لاکھ زور دے پھر ہم کھانا نہیں کھائیں گے، تو اگر ہم ان چیزوں سے اپنے کو روک سکتے ہیں جو افطار کے بعد حلال ہو جاتی ہیں، سحر سے پہلے حلال تھیں، تو ان چیزوں سے اپنے کو کیوں نہیں روک سکتے جو 24 گھنٹے حرام ہیں؟ پانی افطار کے بعد حلال ہے، سحر سے پہلے حرام ہے. سحر سے پہلے حلال ہے، افطار کے بعد حلال ہے. لیکن غیبت، تہمت، الزام، جھوٹ، چغل خوری، ادھر کی بات ادھر لگانا، غلط بیانی، آیا کیا یہ افطار کے بعد حلال ہے اور سحر سے پہلے حلال ہے؟ خالی رمضان کے زمانے میں حرام ہے؟ تو اگر ہم اللہ کی مرضی کی خاطر اس 14 گھنٹے میں، 15 گھنٹے میں خدا کی خوشنودی کی خاطر حلال چیزوں سے پرہیز کر سکتے ہیں، تو حرام چیزوں سے بدرج اولا پرہیز کر سکتے ہیں. اور یہی ہمارا امتحان ہے، یہی ہماری چیز ہے. فرمت انظر، دیکھو ایسا نہ ہو کہ تمہاری راتیں اور تمہارے دن غفلت میں گزر جائیں، اور ایسا جب جملہ ایسا نہ ہو کہ رمضان المبارک گزر جائے اور تمہاری پیٹھ پر گناہوں کا بوجھ باقی رہ جائے. ایسا نہ ہو کہ یہ مقدس مہینہ گزر جائے اور ہم اپنا حساب کتاب خدا سے صاف نہ کر سکیں. خدا نے اسکیم چلا رکھی، فرماتے دیکھو ایسا نہ ہو
کہ جب روزہ روزہ ختم ہو اور روزے داروں کے نام دیا جا رہا ہو تو تمہارا نام کامیاب ہونے والوں میں نہ ہو. کوشش کرو اس مقدس مہینے میں اس طرح سے کام کرو کہ تمہارا نام کامیاب ہونے والوں میں شمار کیا جائے. جب عید کی نماز آئے تو تمہارا نام ان لوگوں میں پکارا جائے جن کو اللہ کی طرف سے انعام ملنے والا. دیکھو ایسا نہ ہو کہ جب لوگ پکارے جائیں تو تم محرومین میں ہو, اور ایسا نہ ہو جب خدا کی قربت کا مسئلہ آئے تو تمہارا نام ان لوگوں میں ہو جو اللہ کی بارگاہ سے دور کیے جا رہے ہیں. اللہ نے دروازے کھول دیے ہیں, رحمت کے دروازے کھول دیے ہیں, اختیارات ہمارے اللہ نے دے دیے ہیں. فرماتے ہیں دیکھو اگر تم نے یہ کام نہیں کیا. ایک جملہ دیکھیں میرے مولا کیا جملہ فرماتے ہیں, ایو سائم یا اللہ, اگر تمہیں اللہ نے اپنے دروازے سے نکال دیا تو کس کے دروازے پر جاؤ؟ ہے کوئی دوسرا دروازہ؟ ہے کوئی دوسرا خدا؟ ہے کوئی دوسرا معبود؟ اگر خدا نے اس مہینے میں تم کو اپنے دروازے سے بھگا دیا تو ایسا تو نہیں ہے کہ تم ایک جگہ گئے قرض لینے کے لیے, وہاں نہیں ملا تو دوسری جگہ چلے گئے, دوسری جگہ نہیں ملا تو دوسری جگہ چلے گئے. یہ بتاؤ خدا کے علاوہ کوئی دوسرا خدا ہے؟ اور اللہ سے بڑا کسی کا دروازہ نہیں ہے, اللہ سے بڑا کوئی مہربان نہیں ہے, اللہ سے بڑا کوئی گناہوں کا بخشنے والا نہیں ہے. بتاؤ اگر اللہ کی رحمت اس مہینے میں ہمارے شامل حال نہ ہو سکی پھر ہم کہاں کے رہ جائیں؟ جس شخص کو سمندر پاک نہ کر سکے کیا اس کو چند قطرے پاک کر پائیں گے؟ فرماتے ہیں وَإِنْ حَرَمَ رَبُّكَ, اگر اس مہینے میں اللہ نے تم کو محروم کر دیا تو کون تمہیں روزی دینے والا ہے؟ کون تمہارا خیال رکھنے والا ہے؟ وَإِنْ أَحَانَكَ فَمَنْ ذَا الَّذِي يُكْرِمُكَ وَإِنْ أَذَلَّكَ فَمَنْ ذَا الَّذِي يُعِزُّكَ. اللہ اگر اس مہینے میں اللہ نے تمہیں ذلیل کر دیا تو کون تمہیں عزت دینے والا ہے؟ وہ شخص جسے اللہ کی بارگاہ میں عزت نصیب نہ ہو اس کو دنیا میں کون عزت دے سکتا؟ روایت میں ملتا ہے خداوند عالم روزانہ نہ معلوم کتنی دنیا پر نظر کرتا ہے, ہر نظر میں نہ معلوم کتنوں کو عزت دیتا ہے کتنے کو ذلیل کرتا ہے. قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء. سارا حکم سارا ملک اللہ کے ہاتھ میں ہے, خدا جس سے چاہتا ہے ملک دیتا ہے, جس سے چاہتا ہے ملک کو چھین لیتا ہے, جس کو چاہتا ہے عزت دیتا ہے, جس کو چاہتا ہے ذلت دیتا ہے, اللہ کے ہاتھ میں سب کچھ ہے. بس اگر اس مہینے میں اللہ نے تمہیں ذلیل کر دیا تو کون تمہیں عزت دینے والا ہے؟ ذلت کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اللہ اکبر. ذلت کا مطلب یہ نہیں کہ ہم نماز سے محروم ہو گئے, روزے سے محروم ہو گئے. کبھی ذلت کا مطلب یہ بھی ہوتا ہے ہم سے خدا سے مناجات کرنے کی لذت چھین لی گئی. جب آپ کسی سے بات کرتے ہیں تو کبھی لوگ ایسی بات کرتے ہیں کہ ان کا پوری توجہ آپ کی طرف دیتے ہیں, آنکھیں آپ کی طرف ہوتی ہیں, چہرہ آپ کی طرف ہوتا ہے, باڈی آپ کی طرف ہوتی ہے, آپ کی بات کو غور سے سنتے ہیں تو آپ کا دل چاہتا ہے دو جملے اور کہیں. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ بات کرتے ہیں آپ کو دیکھنے کے تیار نہیں ہوتے, لیکن ایسا نہ ہو
ہم خدا کو پکارنے کے لیے جائیں اور خدا ہمارے سننے کے لیے تیار ہو. ایسا نہ ہو کہ اس مبارک مہینے میں ہم سے لذت مناجات چھین لی جائے. فرماتے ہیں اگر اس فرماتے ہیں تو کہ اس مہینے میں خدا نے تمہیں اپنے غلاموں میں اور بندوں میں شامل نہیں کیا تو بتاؤ تم کس کی بارگاہ میں حاضر ہوگے. اس کا جملہ فرماتا ہے اگر اس مہینے میں خدا نے تمہارے گناہوں کو معاف نہیں کیا تو بجاؤ کس سے مغفرت کی طلب رکھو گے. اور اگر خدا نے اپنے حق کا مطالبہ کیا تو تمہارے پاس جواب کیا ہوگا. ایو صائم روزہ رکھنے والو اللہ کی بارگاہ میں تقرب حاصل کرو. قرآن کی کتاب تلاوت سے رات میں تلاوت کرو دن میں تلاوت کرو کیونکہ قرآن کریم وہ کتاب ہے جو شفاعت کرے گی اور اس کی شفاعت میدان قیامت میں قبول کی جائے گی. اور میدان قیامت میں خدا بند عالم نے جو درجات رکھے ہیں ہر درجے پر پہنچنے کے لیے ایک آیت پڑھے گا تو آدمی آگے پہنچ جائے گا. یہ قرآن کریم جو آج ہمارے کیا چھوڑ دیا گیا ہے. آج دوسرے لوگ قرآن کو پکڑے ہوئے ہیں, ہمارے کیا قرآن ختم ہو چکا ہے. حال ماہ ہمارے کے رمضان میں لوگ جمع ہو جاتے ہیں کچھ قرآن پڑھ لیتے ہیں, لیکن کتنی جگہ ایسی ہیں جہاں قرآن کی تفسیریں ہو رہی ہوں, قرآن کے معنی بتائے جا رہے ہوں, قرآن کے مفاہیم بیان کیے جا رہے ہوں. کتنے لوگ ایسے ہیں. میں صرف آپ سے بڑے ادب سے عرض کروں گا, آپ کسی بمبئی میں رہتے ہیں اس گلی میں آپ چلے جائیے آپ کو 10 دکانیں کپڑوں کی ملیں گی, برقعے کی ملیں گی, فلاں چیز کی ملیں گی, لیکن اس مرکز میں آپ چلے جائیے کتنی تفسیر قرآن آپ کو مل جائے گی. کتنی تفسیر قرآن مل جائے گی, شاید ایک یا دو ملے بس. کیوں بقیہ دکانیں کیوں زیادہ ہیں؟ اس لیے کہ ان کے طلبگار زیادہ ہیں, ان کے خریدار زیادہ ہیں, ان پر توجہ دینے والے زیادہ ہیں. یہ دینی کتابوں کی دکان کیوں نہیں؟ اس لیے کہ کوئی توجہ دینے والا نہیں ہے. اس کا مطلب ہماری سوسائٹی میں کپڑوں کی قدر ہے, برقعوں کی قدر ہے, سامان کی قدر ہے, چیزوں کی قدر ہے, کھانے کی قدر ہے, ڈرنک کی قدر ہے, چائنیز فوڈ کی قدر ہے, مغلائی کی قدر ہے, سب کی قدر ہے. نہیں قدر ہے تو اللہ کی کتاب کی. اگر آج اللہ کی کتاب کی قدر ہوتی تو آج ہماری اس گلی میں 10 دکانیں کتابوں کی ہوتی, کیونکہ لوگ لینے کے لیے آ رہے ہیں. آج ہمارے اس مہینے میں قرآن اتنا لوگ لے کے جاتے کہ قرآن چھاپنے والے پریشان ہو جاتے کتنا چھاپے. میدان قیامت میں جب انسان جائے گا تو کوئی ہمارے ساتھ نہیں جائے گا. یہی قرآن ہمارے کام آئے گا کہ جب میدان قیامت میں جائیں گے تو ہمارے ساتھ 3 طرح کے حساب کتاب کے دفتر رکھے جائیں گے. ایک وہ دفتر جو نیکیوں کا ہوگا, ایک وہ رجسٹر جو گناہوں کا ہوگا, اور ایک وہ رجسٹر جو ان نعمتوں کا ہوگا جو ہم نے دنیا میں استعمال کی تھی. جب میدان قیامت میں جائیں گے تو ہم دیکھیں گے کہ ہمارے نیکیاں بہت ہیں, گناہوں کا مسئلہ ہے, اور ہم حساب کتاب کر کے اپنے کو ابھی بھی ہمارے بھی اگر ہم جتنے بھی ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, آیا ہم سب اپنا حساب کتاب کر کے اپنے کو 100% جنتی جانتے یا نہیں جانتے؟ جتنے بیٹھے سب اپنے حساب کتاب کر کے جنت اپنے نام رجسٹر کر کے باقاعدہ بائنامہ کرا کر کے جنت کا 7-12 لیے بیٹھے ہیں. کوئی ایسا نہیں جس کو ذرا بھی شک ہو کہ آیا ہمارا حساب کتاب ہوگا یا نہیں ہوگا. جوڑا گھٹایا اور
جنت اپنے نام لکھ لی. تو اپنے نام لکھنے کا ایسا کیا مسئلہ ہوا؟ یہ تو ایسے ہی مسئلہ ہو جیسے کسی صاحب نے کہا کہ بھائی تمہاری شادی کا مسئلہ ہے. کہہ لے کہ ہاں جناب شادی 50% ہے, 50% باقی ہے. کہا 50% کیا تھا؟ کہ میں راضی ہوں, ادھر سے راضی ہونے کا مسئلہ ہے, تو 50% میں ہوں تو میں راضی ہوں. بس وہ راضی ہو جائے تو کام ہو جائے. اس کا مطلب شادی ایسے ہی طے ہے ہماری, تو جنت بھی ہماری ایسے ہی طے ہے. ہم تو جنت جانے کے لیے تیار ہیں, ادھر سے پرمیشن مل جائے. ہم تو بستر باندھے جنت کے دروازے پر کھڑے, ادھر سے پرمیشن مل جائے کہ ہم میدان قیامت میں جائیں گے. تب سے پوچھا جائے گا جنت کا جا رہے ہیں؟ کہا بھائی یہ جو تم نے دنیا میں اللہ کی نعمتیں استعمال کی تھیں ان کا کرایہ کیا ہے, ٹیکس کہاں ہے؟ کہا کہ یہ نیکیاں لے لو. تو نیکیاں ہوں کہ کہاں مانگ گئیں؟ کہ جنت میں جائے. کہا کہ یہ جو گناہ ہیں ان کا کفارہ؟ کہا نیکیاں. کہا جو نیکیاں لائے تھے وہ تو نعمتوں کے مقابلے پر کام آ گئی, اب تو تمہارا اکاؤنٹ خالی ہے, اب اکاؤنٹ لاؤ تاکہ یہ گناہوں پہ تو کمپنسیٹ ہو, اس کا ایڈجسٹمنٹ کرو تو آگے بڑھو. آدمی جس سے مانگے گا کوئی نہیں دے گا, باپ نہیں دے گا, بیٹا نہیں دے گا, اولاد نہیں دے گی, دوست نہیں دیں گے, احباب نہیں دیں گے, کوئی مدد نہیں کرے گا. تو اب کیا کریں بھائی؟ جب تک یہ گناہوں کا فیصلہ نہیں ہو سکتا ہم جنت میں جا نہیں سکتے. کہ ایسے میں روایت کہتی ہے ایک حسین و جمیل شکل و صورت آگے بڑھے گی, انسان کے کندھے پر ہاتھ رکھے گی, کہا تم کیوں پریشان ہو, میں تمہارا ساتھ دینے کے لیے تیار ہوں, کیوں پریشان ہو؟ کہا میرے پاس جو نیکیاں تھیں وہ نعمتوں کے مقابلے پر کام آ گئیں, اب گناہوں کے مقابلے پر کوئی چیز نہیں جو میرا حساب کتاب کر سکے. کہا میں تمہاری مدد کرنے کے کہیے تم کون ہو؟ تو آواز آئے گی میں قرآن ہوں. تم مجھے دنیا میں پڑھتے تھے جب لوگوں نے پڑھنا چھوڑ دیا تھا, جب رات میں دنیا نے چھوڑ دیا تھا تم میری تلاوت کرتے تھے, تو جب دنیا نے مجھے چھوڑ دیا تھا تم میری تلاوت کرتے تھے, تو آج میں قیامت میں تم کو نہیں چھوڑوں گا, میں تمہاری مدد کے لیے ہوں. حضرت وہ شخص جاتا جو کل میدان قیامت میں اس کی شفاعت ہو, وہ اس مبارک مہینے میں اس کے سال بھر قرآن پڑھتا رہے, چاہے ایک صفحہ پڑھے, چاہے آدھا صفحہ پڑھے, چاہے دو آیتیں پڑھے, لیکن قرآن پڑھے. تو قرآن کہے گا میرے حساب سے اس کا حساب کتاب کر لو اور اس کو جنت میں جانے دو. تو یہ قرآن وہاں ہمارے کام آئے گا. یہ قرآن آپ خود پڑھیں, اپنے بچوں کو پڑھائیں, اپنے گھروں میں پڑھائیں. روایتیں کہتی ہیں وہ گھر جس میں قرآن کریم کی تلاوت کی جاتی ہے وہ آسمان والوں کے لیے ایسا چمکتا ہے جیسا زمین والوں کے لیے آسمان کے ستارے چمکتے ہیں. اور اس مہینے میں بہترین عمل جو پیغمبر اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اگر چاہتے ہو تمہارا نام اعمال وزنی ہو جائے اور تمہارے نام عمل وزن پیدا ہو جائے, تو اس مہینے میں زیادہ سے زیادہ مجھ پر صلوات بھیجا کرو. یہ صلوات تمہارے نام عمل کو وزنی کرے گی. خدا ہم سب کو توفیق دے ہم اس مقدس مہینے میں اس طرح سے مہمان بن سکیں جس طرح سے خدا چاہتا ہے, اور اس طرح سے عمل کر سکیں جیسا اہل بیت چاہتے ہیں, تاکہ رمضان ختم ہونے سے پہلے ہم ابتدائی دنوں میں اپنی گناہوں کی مغفرت کرا لیں, تاکہ بقیہ دنوں میں جنت کے بلند درجات تک پہنچ سکیں. اور آخری گزارش ہی ہے کہ اس مقدس مہینے میں جب بھی فرصت ملے نماز ختم ہو ہاتھوں کو بلند کر کے صرف ایک دعا مانگیں, پروردگا اس سال کی شب قدر صاحب قدر امام زمانہ کے ساتھ منانے کی توفیق نصیب ہو.
ہاں جب بھی بلند فرمائی، یہ شب قدر صاحب اس قدر کے ساتھ ہم سب کو منانے کی توفیق نصیب ہو. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد ولم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین حبیب الہ العالمین ابی القاسم محمد. وعلیه الطیبین الطاہرین المعصومین سیم علی بقیۃ اللہ فی العالمین واللعنۃ الدائمۃ الباقیۃ علی اعدائہم اجمعین. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی سیدنا ونبینا وشفیع ذنوبنا وطبیب قلوبنا ابی القاسم محمد. اللهم صل علی سیدنا مولانا امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب سید الوصیین. اللهم صل علی سیدنا مولاتنا فاطمۃ الزہراء سیدۃ نساء العالمین. اللهم صل علی الحسن والحسین سیدی شباب اہل الجنۃ وامامی المسلمین. اللهم صل علی علی ابن الحسین زین العابدین ومحمد ابن علی الباقر وجعفر ابن محمد الصادق ائمۃ المسلمین. اللهم صل على موسى بن جعفر الكاظم وعلي بن موسى الرضا ومحمد بن علي التقي الجواد أئمة المسلمين. اللهم صل على علي بن محمد الهادي النقي والحسن بن علي الزكي الأسكري أمي المسلمين. اللهم صل على سيدنا مولانا صاحب الهيبة العسكرية والغيبة الإلهية حجة ابن الحسن القائم المنتظر المهدي. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. پروردگار امام اس کے ظہور میں تعجیل فرما، ہر آفت و بلا ہمارے امام کی حفاظت فرما، ہر رنج و غم و علم کو ان کے وجود مقدس سے دور فرما. پروردگار اس مہینے کی ابتدائی دنوں میں ہمارے گناہوں کی مغفرت فرما. پروردگار ہمیں گناہوں سے دور رہنے کی توفیق عنایت فرما. اس مقدس مہینے میں ہمیں صحیح معنوں میں توبہ کرنے کی توفیقات عنایت فرما، تلاوت کلام پاک کی توفیقات عنایت فرما، غریبوں پر مسکینوں پر رحم کرنے کی توفیقات عنایت فرما. پروردگار اس مقدس مہینے میں ہمیں تمام بری عادتوں سے نجات مرحمت فرما. پروردگار تمام اچھی عادتیں ہمیں نصیب فرما. پروردگار اس مقدس مہینے میں پرچم اسلام کو بلند سے بلند تر فرما، دشمنان اسلام کو نیست و نابود و ذلیل و خوار فرما. پروردگار تمام طاقتیں جو مسلمانوں کے خلاف کام کر رہی ہیں، تمام طاقتوں کو ان کے ساتھ دینے والوں کو نیست و نابود و ذلیل و خوار فرما. پروردگار کلمہ گوئیوں کی عزت و نصرت نصیب فرما. پروردگار ہمارے جوانوں کو بہترین جوانوں میں شمار فرما. پروردگار ان کو ہر برائیوں سے دور فرما.
پروردگار ان کو جناب علی اکبر کے ساتھ جنت میں جانے کی سعادت نصیب فرما. پروردگار تمام بیماروں کو شفا کامل عنایت فرما, جو بے روزگار ان کو اچھی اور عمدہ روزی عنایت فرما. قلب مقدس امام زمان ہم سے راضی و خوشنود فرما. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. امام کی سلامتی کے لیے, بیماروں کی شفا کے لیے, اور تمام روزے داروں کے روزے کی قبولیت اور بہترین اعمال کے انجام دہی کے لیے, بسم اللہ الرحمن الرحیم. امن یجیب المضطر اذا دعاه ويكشف السوء عمن يجيب المضطر إذا دعاه يكشف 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 السوء.